प्रोग्राम हालात हज़रात देखने वालों की खिदमत में मोहब्बत पर सलाम। नाज़रीन, बड़े अहम मौजू और बड़े दिलचस्प। एक तो पाकिस्तान की अदलिया काफ़ी दिन से शोर डाल रही है मगर कोई उनकी बात नहीं सुन रहा। दूसरा, राना सनाउलैंड कंपनी जो है, इनके ऊपर जो मुकदमात बने हुए हैं और ये पंजाब क्यों नहीं जा रहे। वो एक फिल्म नहीं थी, मैं पंजाब नहीं जाऊंगी, वो साहब हुआ अब राना सनाउल्लाह के ऊपर और इसके कुछ चंद साथी हैं जिसमें अता तारड़ भी है और भी हैं। इनके ऊपर गुजरात में मुकदमात हैं और ये इस्लामाबाद बैठे हुए हैं। वहीं पे ये अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं और ये हो सकता है कि 1-1.5 साल जब तक इलेक्शन ना हो ये पंजाब जाए ना सके। जिसे भी नून लीग के बंदे के ऊपर केस होता है वो इस्लामाबाद जाके वहाँ बैठ जाता है और अपना घर बार छोड़ के, क्योंकि उसको पता है मुझे गिरफ्तार कर लिया तो मेरी छतरौल की जाएगी और छतरौल के साथ हो सकता है कुछ और भी किया जाए, ज़लीलो ख्वार किया जाए जिस तरह इन्होंने शहबाज गिल को किया। तो आज कल इस तरह इनका जो गुजारा है वो छतरौल पे नहीं होता। आजकल उसके साथ साथ जो ज़्यादा ज़लील करेगा उसको उतना ही सुकून मिलता है, क्योंकि इंसानियत नाम की कोई चीज़ नहीं है। खैर, अब जो मेरे पास इतला है कि जितने भी केस इमरान खान के ऊपर डाले जा रहे हैं, एक डील हो रही है। ये अभी तक आपको किसी ने भी नहीं बताया, जो मैं बताने लगा हूँ। वो ये हो रही है कि नवाज शरीफ के ऊपर से तमाम केस ख़त्म किए जाए, उसके बंदे जितने हैं उनसे भी केस ख़त्म किए जाए, और जो इमरान खान है और उसकी टीम पे जो केस हुए हैं वो भी हम फिर ख़त्म कर देंगे। जो इमरान खान के ऊपर केस है उनमें कईयों में जान ही नहीं है। दहशतगर्दी का मुकदमा आज भी जज ने काफ़ी पुलिस को लान तान की कि हर 10 दिन बाद एक दफ़ा आप शामिल करके ले आते हैं और कोई कलेक्शन कॉफ नहीं पकड़ी, कोई ऐसा बम धमाका नहीं हुआ, आपने दहशतगर्दी का दफ़ा लगा के तो केस डाल दिया है। पुलिस को भी पता है। फिर ये भी जज ने सवाल किया कि जिस पुलिस ऑफिसर ने ये काम किया उसने पहले कितने दहशतगर्दी के मुकदमा दर्ज किए हुए, और किसी के पास कोई जवाब नहीं। हो सकता है ये केस जल्दी खारिज हो जाए, ऊपर से अगर दबाव आए भी, मगर लोगों की आंखें नहीं बंद। हाई कोर्ट भी आ गए है, इतनी जल्दी ये मामला जो हैं वो मेरा ख्याल है कि जो नून लीग चाह रही उस तरह नहीं चलेंगे। अब ये अगर पंजाब जाएंगे तो इनके लिए मुसीबत बनी हुई है। प्रॉब्लम वहाँ पाकिस्तान में ये है कि केस अगर वफाकी हुकूमत करती है तो वो वापस लेके ख़त्म करवा सकती है, और कमज़ोर केस होते हैं, जान होती नहीं उनमें। तो ये जो कुछ भी इन्होंने किया है, जितना भी ये ड्रामा किया गया, ये सारा इसलिए किया कि इमरान खान और नवाज शरीफ को दोबारा इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए दोनों को बिल्कुल ऐसे होना चाहिए जैसे इमरान खान हिस्सा ले रहा है, इसी तरह नवाज शरीफ भी ले रहा है। उसकी पार्टी के बंदे जवेद लतीफ़ कई दफ़ा आके कह बैठा है कि वो बेकसूर वहाँ पे बैठा हो। बेकसूर है तो पाकिस्तान आ जाए। पाकिस्तान की अदलिया जो आजकल आपके सामने ही है, तो उसको नवाज शरीफ को क्या ज़रूरत है। आप देखें ना, इसहाक डार और नवाज शरीफ फॉरेन प्लेन पकड़े और अपने बेटे को दोनों को भी ले आए साथ। अगर आप बेकसूर है तो फिर डरने की ज़रूरत नहीं होती। जो बंदा बेकसूर होता है उसको क्या फिक्र होती है। जो चोर होता है उसको फिक्र होती है कि कहीं पकड़ लेंगे मुझे, कोई मसला ही ना बन जाए। कोशिश अंदर से बड़ा ये चल रही है, लेकिन इमरान खान इसमें बोल नहीं रहा। इमरान खान कहता नहीं जनाब, जो ठीक है वो ठीक है, मेरे मुकदमात आपने जो किए हैं मैं पैरवी करूँगा, मैं अदालत में आऊँगा, मैं केस लड़ूंगा, और नवाज शरीफ भी आके अपने केस लड़े। बात तो बिल्कुल दुरुस्त है, इसमें कोई दो राय तो है ही नहीं कि अगर वो कह रहा है झूठे केसों के ऊपर वो अपने दफा के लिए तैयार है, तो नवाज शरीफ को क्या तकलीफ है अगर उसके ऊपर भी झूठे केस। एक तो आपको ये बात बता दी मैंने। अब इसमें जो कौन कौन लोग अहम किरदार अदा कर रहे हैं, हो सकता है जहाँ आपकी नज़र जा रही वही लोग ऐसा किरदार अदा कर रहे हैं। तो ऐसी बातचीत हो चुकी है, लेकिन सिर्फ प्रॉब्लम ये है कि इमरान खान और उसकी टीम को मनाने का मसला है, और उन्हें अंडर प्रेशर करने के लिए वो तमाम हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, जो मेरा ख्याल है कि
روزانہ آپ لوگ سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، پتہ چل جاتا آپ کو۔ اب چلتے ہیں دوسرا، جو آپ کو میں نے کہا کہ عدالت عدلیہ ہماری بیچاری بڑا انصاف کرتی ہے، بڑا خیال کرتی ہے عوام کا، عوام کو اتنا انصاف دیتی ہے کہ رات دن بیچارے لگے ہوئے ہیں، محنت کر رہے ہیں، اور جج جو ہے وہ اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے بڑی محنت کے ساتھ فیصلے کرتے ہیں، اور ان کے فیصلے پوری دنیا میں انصاف کے مطابق ہو رہے ہیں، بقول ان کے پوری دنیا کے مطابق والا یہ نہیں ہو رہے، لیکن جو ہمارے جج حضرات کہہ رہے ہیں۔ سندھ ہائی کورٹ نے کہا جناب کہ ARY کو بحال کیا جائے۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی یہ کہا، لیکن ARY کیوں نہیں بحال ہو رہا، یہ ایک سوال ہے۔ اور اگر یہی بات عمران خان نے کی ہوتی تو یہ جو کس اسلام آباد کی عدالت ہے یا کوئی بھی عدالت ہے، اس نے فوری طور پر ایسا نوٹس لینا تھا کہ جناب آپ نے یہ ہماری بات نہیں مانی تو آ جاؤ عدالت دے وچ، ٹھیک ہے۔ لیکن ان کے اوپر اب کیوں نہیں توہین عدالت لگ رہی؟ کیمرہ اگر کہہ رہا ہے جناب کہ نہیں ہمارے پاس میں نہیں ہے، پھر وہ جو دوسرے ہے کیبل آپریٹر ہے وہ آ جاتے، وہ اس پہ ڈال رہے ہیں، وہ اس پہ ڈال رہے ہیں۔ شہباز شریف سے پچھلے دنوں ایک نے پوچھا تو وہ کہنے لگا جی یہ تو کیمرہ کا کام ہے، میرا تو کام ہی نہیں ہے۔ کیمرہ سے پوچھتے ہیں، وہ کہتے ہیں اس کا کام۔ میں نے کئی دن پہلے آپ کو یہ پروگرام بتایا تھا کہ یہ آرڈر وہاں سے آئے ہوئے ہیں جہاں سے شہباز گل کی گرفتاری کے آرڈر آئے ہوئے تھے، اور عدالت کو بھی پتہ ہے کہ ہم توہین عدالت اتنی جلدی نہیں لگائیں گے کہ تو پنجابی نہیں کہتے ہاتھ ہولا رکھنا۔ وہ کہا گیا ہے، عدالتوں کو اس طرح توجہ دلائی گئی ہے کہ بے فکر رہے، آپ انصاف نہیں بھی کر رہے مگر ہم زبردستی لوگوں کو یہ منوا رہے ہیں کہ ہماری عدالتیں انصاف کر رہی ہیں، ہماری عدالتوں میں بڑی پاور ہے، ہمارے کوئی غریب قابو آ جائے تو ہم اس کا وہ اشر کرتے ہیں کہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یہ کیس ہے۔ جیسے وہ جمیل فروخی کا کیس تھا، پھر بعد میں FIA کے حوالے کر دیا، FIA اور ریمانڈ مانگ رہی تھی، کوئی بات نہیں تھی، کوئی ثبوت نہیں تھا، پھر انہیں جیل بھیج دیا گیا۔ تو یہ حالات وہاں پہ بنے ہوئے ہیں، کسی کو کوئی پتہ نہیں کہاں جانا، کہاں آنا، کدھر سے نکلنا، کہاں پہنچنا، کہاں منزل ہے، کہاں ٹھکانا ہے، کوئی پتہ نہیں چل رہا۔ مت جس کو کہتے ہیں نا ماری گئی ہوئی ہے، وہ حالات ہوئے ہیں۔ اب پرابلم یہ ہے کہ یہ ساری جو کھچڑی بن رہی ہے اس میں عوام کا کوئی فائدہ ہے؟ عوام کا کوئی فائدہ نہیں۔ عمران خان جلسے پہ جلسہ کری آ رہا ہے، اس کے نتیجے میں لوگوں کا خون تو گرم رہتا ہے، مگر ابھی تک وہ چیز سامنے نہیں آ سکی جو آپ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں۔ جیسے سری لنکا میں عوام نے خود حساب کیا، پاکستان کی عوام پہ بھی نظریں لوگوں کی یہی لگی ہوئی ہے۔ یہاں تک کبھی پہنچ کیوں نہیں رہے؟ اللہ بہتر جانتا ہے کہ یہاں تک پہنچتے بھی نہیں، کیونکہ پاکستان میں سیلاب آ گیا اور کئی جگہ پہ یہ مسئلے بنے ہوئے ہیں کہ سیلاب کی وجہ سے وہاں پہ لوگوں کے مسائل اتنے ہیں کہ مجھے بھی جب پتہ چلا تھا بہت تکلیف ہوتی ہے دیکھ کے کہ اللہ تعالیٰ معاف کرے، اتنا بڑا عذاب ہے کہ لوگوں کو کھانا پینا جو ہے وہ بھی نہیں مل رہا، کپڑے نہیں گلے میں ہے، اور لفافے پھینک کے بھاگ جاتے ہیں۔ وہ کل لے کہہ رہا تھا ایسے پھینک رہے جیسے کتے کو ڈال رہے۔ تو یہ لوگ جو ہے ان میں انسانیت نہیں ہے، ان کا حساب عوام نہیں کرنا ہے۔ یہ میرا خیال اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو عوام کے اوپر ایک عذاب آیا ہے، اس عذاب میں بھی ایسے چہرے سامنے آ جائیں گے جن کی ایک اصلیت کا عوام کو پتہ چل جائے گا، جن کی حقیقت کا عوام کو پتہ چل جائے گا کہ یہ لوگ ہمارے دوست نہیں، ہمارے دشمن ہیں۔ اور پھر ہو سکتا ہے اگلے الیکشن میں عوام ان کے ساتھ ایسا سلوک کرے۔ کئی جگہ پہ یہ لوگ طاقت کا استعمال کرتے ہیں، وڈیرے جو ہیں، تو وہاں پہ جو ان کے ساتھ وڈیروں کے ساتھ لوگ ہیں ان کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ یہ خود نہیں کسی پہ تشدد کرتے، یہ استعمال کرتے ہیں لوگوں کو۔ انہوں نے کرندے رکھے ہوتے ہیں، بدماش رکھے ہوتے ہیں، اور ان کو روٹی ڈال دیتے ہیں، جس طرح کتے کو ڈالتے اس طرح انہوں نے وہ کتوں کی طرح یہ پھر پالے ہوتے ہیں لوگ، جو جا کے لوگوں کو اٹھا لاتے ہیں، لوگوں کی بچیوں کو اٹھا لاتے ہیں۔ یہ سندھ میں عام واقعات ہیں، معمولی اس کو نہ سمجھے، مگر بدقسمتی ہے کہ ان لوگوں نے اسی کے ساتھ جینا سیکھ لیا اور ان کو پتہ ہے کہ اس کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہے۔ تو یہ جناب آپ کو میں نے چند چیزیں بتا دی ہیں کہ پاکستان میں آنے والے دنوں میں
کیا ہونے والا ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ کوئی اچھے حالات نہیں لگ رہے، اور کوئی اچھی خبر ابھی اتنی جلدی نہیں آئے گی پاکستان سے۔ ابھی کافی ظلم کیا جائے گا ان لوگوں پہ، میرا ہر سال 1.5 سال یہ گورنمنٹ کھینچے گی۔ ابھی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ، ملیں گے نئے پروگرام میں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم نئی پروگرام۔ آج مبارک کے ساتھ مریم نواز کے بارے میں ایک سوال اٹھایا گیا۔ ہمارے ایک پاکستانی دوست ہے عرب ممالک میں، انہوں نے مجھے میسیج بھیجا، میں نے سوچا کیوں نہ ان کو بھی ساتھ پروگرام میں شامل کیا جائے، تو ابھی ان کو کال کی تو وہ مل گئے ہیں۔ پوچھتے ہیں جی السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام سر آپ کا ٹھیک ٹھاک؟ ہاں جی الحمدللہ، ایک میسج آیا تھا آپ کا کہ عمران خان نے تو پیسے اکٹھے کیے۔ جی میسج کیا تھا۔ بات یہ ہے کہ یہ جو ابھی عمران خان پیسے اکٹھے کر رہا ہے جی عوام کے لیے، جی فورن فنڈنگ کا کیس پہلے بھی اس کے اوپر لگا کے غدار بول دیا۔ اپنے پیٹ کے لیے کرے گا تو کوئی غدار نہیں، اپنے ملک اپنے خزانے بھر لیے ہیں۔ مریم نواز، عمران نواز شریف، زرداری، سب نے کسی نے غدار نہیں کہا، کسی نے چور نہیں کہا، یعنی ان میں سے کسی کو ایک دوسرے کو نہیں بولنا۔ تو جب عمران خان اکٹھا کرتے بولتے ہیں چور ہے یہ، اس نے تو عوام کے لیے اکٹھا کیا۔ آپ میں بھی ہمت ہے تو کر کے دکھاؤ کہ کتنا پیسہ عمران خان نے اکٹھا کیا، اتنا آپ بھی کر کے دکھاؤ۔ اتنا مریم نواز کرے، زرداری کرے، زرداری کا لڑکا کرے، جن کو جو حکومت میں بیٹھے ہوئے ان کو تو کوئی پوچھتا نہیں ہے، کوئی گھاس نہیں ڈالتا، شرم نہیں ان کو آتا، وہ حکومت کر رہے ہیں، ان کو حق ہی نہیں ہے حکومت کرنے کا۔ ہم لوگوں کو ذلیل کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں یہ۔ اچھا ایک بندہ بھول گئے آپ، فضل الرحمان۔ جی فضل الرحمان بھی ہے، بالکل میں بول رہا ہوں۔ یہ حکومت میں جتنے بندے ہیں میں سب کا تو نام نہیں لے سکتا، سارے کو بات سب کی کر رہا ہوں میں، ٹھیک ہے نا۔ بات یہ ہے یہ آئے ہیں ہم لوگوں کو ذلیل کرنے کے لیے، اپنا پیٹ بھرنے کے لیے، ٹھیک ہے نا۔ ان کو کوئی خدا کا خوف نہیں ہے، کوئی ان کے اندر ایمان کی رتی نہیں ہے۔ یہ شیطان بیٹھ گئے ہیں، ہمارے ملک کے اندر شیطان بیٹھے ہوئے ہیں۔ اللہ ہی ان سے ہم کو نجات دے، ورنہ نجات ہم کو نہیں مل سکتی۔ اچھا اب ایک سر جی ہم کو بچائے تو بچ سکتے ہیں سر، ایک ہم نے ان سے نہیں بچ۔ اچھا ایک بات یہ ہے کہ ان کو بڑا اپنے آپ پہ فخر ہے کہ ہم آپ کی خدمت کے لیے آئے ہوئے ہیں، اور میرا مشورہ یہ ہے کہ جس طرح عمران خان نے پیسے اکٹھے کیے، یہ بھی لائن پہ بیٹھیں، اس میں مریم نواز بیٹھے، اس میں شہباز شریف بیٹھے، حمزہ شہباز بیٹھے، اس کے بعد یہ آپ کا جو ہے کیا نام ہے اس کا، فضل الرحمان بیٹھے، اور نواز شریف بیٹھے، اور بھی جتنے لوگ، زرداری بیٹھے، بلاول بیٹھے، اور سب سے بڑی شخصیت جو پاکستان کی قابل احترام ہے، جن کی بڑی عزت کی جاتی ہے، چیف آف آرمی سٹاف کو بھی چاہیے کہ لائن پہ بیٹھ کے تو ذرا دیکھیں کہ لوگ کتنی مدد کرتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ چیف جسٹس صاحب بھی حصہ لے لے، کیونکہ اس وقت ملک کو مسائل کا سامنا ہے، سیلاب آیا ہوا ہے، لوگ مدد کے لیے پکار رہے ہیں۔ جو رپورٹ آ رہی ہے ابھی تک 10% لوگوں کے لیے بھی یہ مدد نہیں پہنچ سکی۔ ان لوگوں کو وہاں میدان میں نکلنا چاہیے، اور پھر پتہ چلے گا کہ عوام کس کو پسند کرتی ہے۔ یہ خود ہی تو کہتے ہیں کہ عوام طاقت کا سر چشمہ ہے، تو ایمانداری کا بھی 62-63 کا بھی پتہ چل جائے گا کہ لوگ سب سے زیادہ کس پہ اعتماد کرتے ہیں۔ بڑا آسان سا یہ نسخہ ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے، کوئی شرم نہیں اس میں۔ یہاں تک عمران خان کے اوپر الزام ہے کہ اس نے دوسرے ممالک سے لوگوں سے $100 لیے تھے، اور کیس چلا وہاں پہ، کیا نام ہے، چیف الیکشن کمیشن نے جو فیصلہ دیا اس کو بھی بٹھا لے، وہ بھی پیسے اکٹھے کر کے دکھائے، کوئی نہیں۔ دیکھیں ملک کے لیے مشکل آئی، یہ محب وطن لوگ ہیں، یہ ملک کے لیے تڑپ رہے ہیں۔ ایسے بدبخت نظارے آپ کو سوشل میڈیا پہ ملیں گے کہ وہ وسان جو ہے، منظور وسان، وہ کشتی میں بیٹھا ہوا ہے اور لوگوں کو پتہ نہیں کیا دے رہا ہے، وہ سمندر پانی میں کھڑے ہیں۔ تو میں حیران تھا کہ یہ زندہ چلتی پھرتی لاشیں، جن کا عوام کو تو کوئی فائدہ نہیں ہے، عوام کے لیے تو یہ لاشیں ہیں اس طرح کی جو خدمت کر رہے ہیں، خود تو نیچے نہیں اترتے۔ اور ایک خاتون کی بھی فوٹو چل رہی ہے، وہ بڑی محنت کے ساتھ لوگوں کے گھروں میں جا رہی ہے اور مدد کر رہی ہے، مجھے بڑا اچھا لگا۔
जो लोग खिदमत करते हैं लोग उन्हें भूलते नहीं हैं, लोग उन्हें आंखों पे बैठाते हैं, लोग उन्हें इज्जत देते हैं, लोग उनका एहतराम करते हैं। मगर जो बदबख्त है सिर्फ हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और वाले चक्कर में रहते हैं, उनके साथ अवाम भी जो सलूक अब कर रही, जहाँ जहाँ जाते हैं वहाँ वहाँ पे उनकी, मैं सादा लफ्ज़ों में बता देता हूँ, छतरोल हो रही है। गालियाँ के निकाल दो, एक बड़े आदमी के लिए लोग गालियाँ निकाल रहे हैं, तो इससे बड़ी छतरोल की और क्या होगी। किसी को ज़रूरी नहीं कि जाके के जूते ही मारे जाए, जिसके अंदर थोड़ी सी शर्म गैरत होती है उसके लिए इतना भी बहुत होता है। खैर, ये सब कुछ तो मैंने आपको इसलिए बताया कि मुकाबला इस तरह करना चाहिए जिस तरह अवाम को भी फ़ायदा पहुँचे। अब आ जाते दूसरी तरफ कि इमरान खान पे जी ये केस डाला गया कि लोगों से बाहर जो ममालिक में बैठे उनसे पैसे लिए गए। अब इमरान खान ने बेशुमार दौलत इकट्ठी की, आपके इल्म में अमेरिका से भी कॉल गई, कनाडा से भी गई, वहाँ पे ये नहीं देखा गया वो इंडियन है, वो पाकिस्तानी है, वो कहाँ से आया, वो अंग्रेज है, वो काला है, वो गोरा है, जो भी है। प्रॉब्लम ये है कि आप इस पे केस फिर बना दो, क्योंकि यहां पे मैं एक चीज बताऊं, मुनाफकाना कानून, मुनाफकाना निज़ाम। और बदकिस्मती ये है कि झूठ और सच का आपके इल्म में कोई ख्याल नहीं रखा जाता, शर्म हया का कोई ख्याल नहीं रखा जाता, अवाम का कोई ख्याल नहीं रखा जाता, लोगों की इज्जत एहतराम का कोई ख्याल नहीं रखा जाता, इज्जत नफ्स का कोई ख्याल नहीं रखा जाता। तस्वीर बना लो, मरियम गई, मरियम को चाहिए ना उधर बैठे जाके पैसे इकट्ठे करे, देखते हैं कितने लोग इसको पैसे देते हैं, लोगों ने चोर चोर कहना शुरू कर देना। नवाज शरीफ इंग्लैंड में बैठ के पैसे इकट्ठे कर सकते, एक चैरिटी बना लेना, क्या मसला है। तो ये लोग जितने भी, इसके बेटे भी दो है, वो भी बैठे जरा मैदान में आए, वो भी उनको भी चाहिए कि वो इसहाकडार इधर बैठा हुआ है, खजाने का आपका वो वजीर था, उसको भी चाहिए। तो ये लोग अब किधर गए हैं? इमरान खान तो वजीर आजम नहीं है इस वक्त, मगर फिर भी वो बैठा हुआ है। आप लोग तो गवर्नमेंट में है सारे इस वक्त। ये आबद शेररी को के फैसलाबाद में निकले, वो लोगों से पैसे इकट्ठे करे, देखते हैं कितने लोग इसे पैसे देते हैं। और भी जितने आपके यहाँ पे है, आके टीवी पे बातें करते हैं, मीडिया पे बातें करते हैं, सोशल मीडिया पे बातें करते हैं। तो मैदान तो अब लगा हुआ है ना, खिलाड़ी का तो अब पता चलेगा कौन खिलाड़ी है और कौन चोर है, कौन डाकू है, कौन फैसला करेगी आपका। मैंने तो इसीलिए सब बड़े बड़े लोगों को दावत दी, जो इज्जत सबसे ज्यादा हमारे मुल्क में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की है, उसको भी चाहिए कि क्या हो गया कौम के लिए, वहाँ एक वो टेलीफोन लाइन पे बैठ के तो जरा पैसे इकट्ठे कर दें, थोड़े से मुल्क के हालात ठीक हो जाएंगे, इसमें कोई बेइज्जती नहीं होती। शायद लोग आपकी बात को समझते हों, आपको इज्जत एहतराम से देखते हों। इमरान खान ने अगर 5 अरब इकट्ठे किए है तो आप 10 कर सकते हैं, क्योंकि इमरान खान तो आपकी नज़र में नाअहल है, सबकी नज़र में। आप जो 12 पार्टियां आई हुई हैं उनकी नज़र में इमरान खान तो बेवकूफ़ है, वो तो इस चीज़ के अहल ही नहीं कि कौम उस पर इतमाद करे। जिस तरह आगे मरियम भी कहती है कि ये फ्रॉडी है, शहबाज शरीफ भी कहता है 3.5 साल में मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, हमने 30 साल में उतना बेड़ा गर्क नहीं किया जो 3.5 साल में इसने कर दिया, इतने कर्जे ले लिए, इतना ये ले लिया, इतना वो ले लिया। तो ये सब कुछ दूध का दूध और पानी का पानी आपके सामने हो जाएगा। पाकिस्तानी कौम अब जाग चुकी है, पाकिस्तान के लोगों को शऊर आ गया, पाकिस्तान के लोगों को समझ आ गई है कि वाकई हमारे ऊपर आज तक जो भी लोग गवर्नमेंट करते रहे वो सिर्फ अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए करते रहे, अपने हालात ठीक करने के लिए करते रहे। पाकिस्तान के हालात ठीक करने के लिए वो ऐसा कोई काम नहीं कर सके। आज पाकिस्तान में जो हालत है आप उसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि कई जगह पे खाना नहीं पहुंच सकता पका हुआ है, कई जगह पे राशन नहीं पहुंच सकता, ये हालत है वहाँ पे। अब कहा जा रहा है बिस्कुट पहुँचाए जाए, वो लोग बिस्कुट खाएंगे। साफ पानी का सबसे बड़ा मसला है, कब्रिस्तान बह गए पानी में और वहीं से पानी इन्हें पीना पड़ रहा है। जहाँ जानवर भी मरे हुए हैं, जहाँ लाशें भी जो है दफनाई हुई थी वो भी ज़ाहिर है डिस्टर्ब हुई हैं। पूरा सिस्टम निज़ाम एक दरम बरम हो गया वहाँ। और ये लोग बैठे टीवी पे आके आज भी सियासत कर रहे हैं। आज भी ये मरियम बता रही थी मेरा कल के परसों के वो खाते जो था वो गलत था, वो भी वो खाते गलत था, आप सलाब आया हुआ उस पर बातचीत करें ना।
پھر آپ کو پتہ چلے گا۔ اب آپ کو کیا ہو رہا ہے؟ اورنگزیب کو بٹھائیں، شام کو آ کے یا صبح صبح آ کے وہ جھوٹ جو بولتی ہے تو اس کو چاہیے کہ یہاں پہ آ کے تو بتائیے۔ یہ سعد رفیق ہے، خواجہ سعد، وہ خواجہ دوسرا جو آصف ہے وہ ہے، آپ کے پاس تو ایسے ایسے وہ سابق وزیر اعظم جس کی پتلون وہاں امریکہ میں ڈسٹرب ہو گئی تھی آپ کے علم میں، اس کو بٹھائیں۔ یہ اتنے پہاڑ آپ کے پاس ہے، وہ جس کو مکڈونلڈ میں فیملی نے بےزتی کی تھی اس کو بٹھائے۔ یہ اتنے بڑے بڑے لوگ ہیں، دور نہ جائیں، اپنے شہر میں بیٹھ جائیں۔ میں دیکھتا ہوں کتنے کے لوگ آپ کو پیسے دیتے ہیں، پتہ تو چلے نا، عوام کو بھی پتہ چلے کہ عوام آپ سے کتنی محبت کرتی ہے۔ اتنے بڑے فراڈی آپ کے پاس ہے، تو آج کام نہیں آئیں گے تو کب کام آئیں گے؟ ان کو ڈرائیں عوام کو، کیا مرنے کے بعد یہ ہوگا، مرنے کے بعد وہ ہوگا اگر آج آپ نے پیسے نہ دیے۔ جو طریقہ واردات ڈھونڈا ہوا ہے سب نے، تو لوگ دے دیں گے، بیچارے ڈر جاتے ہیں۔ کوئی مسئلہ ہے، وہ مدنی ناصر مدنی بیچارہ، اس کو کہ پیسے اکٹھے کرے تاکہ وہ بھی کوئی اکٹھے کر کے دے، لیکن یہ ٹیلی فون لائنر پر بیٹھے تاکہ عوام کو بھی پتہ چلے کہ آپ کس پانی میں ہیں۔ ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جو سب سے بڑی اس وقت پریشانی ہے وہ یہی ہے کہ حقدار تک یہ حق پہنچنا چاہیے۔ میرے خیال میں جو میں کہوں، جو صاحب حیثیت لوگ ہیں انہیں 2 3 فیملیاں اپنے سسٹم میں لینی چاہیے، خود ان کی کیئر کرنی چاہیے، خود ان کا خیال رکھنا چاہیے، بجائے اس کے ایک تصویروں کا ڈرامہ کرنے کے لیے آپ لوگوں کو دکھانے۔ ایسی مدد کے میرا خیال ہے کہ مدد جو ہے وہ اچھی چیز نہیں، ان کی بھی عزت نفس کا خیال رکھنا چاہیے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ، ملیں گے نئے پروگرام۔